أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا والليل إذا يغشى والشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا جلى والليل إذا يغشى والسماء ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من قد أفلح من زكى وقد خاب من دسا كذب الثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيا فكذبوه فعكروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسوى. کو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کرے تو یقیناً قرآن سن کے دلوں کو سکون بھی ملا ہوگا. تو ذرا کہہ دیں نا سبحان اللہ. قرآن سے بڑی لالائب کتاب کوئی نہیں, اور یہ اس سے بڑی کائنات میں کوئی نعت بھی نہیں. جس کو قرآن سن کے سکون ہی نہ ملتا تو سمجھے اس کو کائنات میں کہیں بھی سکون نہیں ملتا. یہ محبت کے ساتھ ایک بار ذرا بابا آدھ بلند کہہ دیں سبحان اللہ. میں بلا تاخیر و تمہیں جناب بھائی محمد سراج اشرف صاحب سے تشریف لائیں حضور کی بار عدیت علیہ السلام پیش کرنے کا شرف حاصل کریں. آپ کی آمد سے قبل محبت بڑے انداز میں ایک نعرہ بلند کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ تحقیر, نعرہ تحقیر, نعرہ غوثی عجیب کے بڑے.